چار سطر پڑھیا نے، ایک ملک درویش نے، انہوں نے پڑھیا مولا علی کو اپنی جان کا سلام لکھیں گے، مولا علی کو اپنی جان کا سلام لکھیں گے، دل کی کتاب میں اپنے غازی عباس کا نام لکھیں گے، اور کاش ہم کو مل جائے آسمان کی حکومت، ستاروں کی جگہ یا علی تیرا نام لکھیں گے۔ واہ واہ، سارے بولو علی حق، علی بسم اللہ بادشاہ جی، تو جی انتظار ختم، بسم اللہ سردار، پاک سیدہ کی مقدمہ تک سیدھا پڑھنا چاہنا، ایک بلند آواز اور سلوات پڑھو سارے حضرات مل کے، اللہم سر جا بھی میں شرپا پڑھتا ہوں۔